اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد امام خمینی میمورل ٹرسٹ کے شعبہ صحت باقریا ہیلتھ کیئر اینڈ ریسرچ سینٹر کے اہتمام سے موذی بیماری ہیپیٹائٹس بی مخالف ویکسین کا آخری مرحلہ ضلع ہیڈ کوارٹر پر آج لگایا جا رہا ہے اور یہ سلسلہ کل یعنی اتوار کو بھی جاری رہے گا۔ آج کرگل ٹاؤن میں جن مقامات پر ہیپیٹائٹس بی مخالف ویکسین لگایا گیا ان میں برو، برو کالونی، بیمتھنگ اور پوائن کے نام قابل ذکر ہیں۔ یاد رہے باقریا ہیلتھ کیئر اینڈ ریسرچ سینٹر نے رضاکارانہ طور پر پورے ضلع میں ہیپیٹائٹس بی مخالف ویکسین لگانے کا بیڑا اٹھایا تھا، جس کے تحت زنسکار سے لے کر دراز تک اور چکتن سے لے کر بت خربو تک ویکسین لگایا جا چکا ہے اور آخری مرحلے کے طور پر کرگل ٹاؤن میں آج لگایا جا رہا ہے۔ باقریا کے اس پرخلوص خدمات پر عوامی حلقوں میں پذیرائی ہو رہی ہے۔ پیشے وائس لداخ کی یہ تفصیلی رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی دیرنگ اچھا ہیپیٹائٹس بی دی مشن پو 2016 نے ملا ڈولے نیو تنگ دیرنگ اچھا دو تنگ نیو سیران ٹون لہلپ سیت ٹون لہ دیرنگ اچھا پوین امام باڑے کے جو ہے پوین اے زری دیو اچھی دین دا این جی او ویکسین تاؤں میں جگاؤ تو دھرے سکپا اچھا یہ رنگ تین بجے سکپا 233 ویکسینیٹس ہوں سن جو ہے اچھا دراں یہاں یوں نیوت ان شاء اللہ درنگ 5-6 بجے سکپا اچھا دیو کمپلیٹ بچن دیکھنے ان شاء اللہ اس کے اچھا گھوما کر گلو اچھا چن چھانے دیا سوکھ اللہ 2015 کے نگا اچھا ہر بلاک اتا نیوت سب سے پہلا اچھا شرگول بلاک شروع بس کھنے جو دیکھنے دی شرگول بلاک کمپلیٹ سو سے دیکھنے اچھا چکر چکتان دیکھنے سو سے زنسکار ونسکار اصلی اچھی مشن پین مین جو 2020 سکپا ان شاء اللہ کمپلیٹ بچن مین اسکل پہنو کو دی کورنے ارا وبا یوں سے نا دوس نچہ دو سال نچی ضائع سوں تو ان نا نچس یار ہم بسے نچا دلاس پو شروع بسے لوج بھی خاصوں چھانا نچا ان شاء اللہ دچک ٹاؤن ایریا کمپلیٹ چھانا نچی کرگل ڈسٹرکٹ پورا کمپلیٹ سو سن جو انکلوڈ زنسکار تاں سے تو چھانا ان شاء اللہ اس کے نچا گوما کیلو اچھا چن دیکھنا ایک مہینے ری اپنا نچا دی ویکسین دوسرا ڈوز پتاؤں چن دیکھنا 6 مہینے ری اپنا تیسرا تم کمپلیٹ سو سن جو ہاں کرگل ان شاء اللہ ہیپیٹائٹس بی فری کرگل سو سن جو یار ہیپیٹائٹس بی زر نہ یار دیو کرونک ڈیزیز یار یا چھانا دیو مین پونگ اتی یار سن سی کے بیئر بھی ہوا جاؤ یا چھو زنتھوں سے کہ چمین جو یا مین پہ یار دیکھ پروڈکٹ کہنا چچن سکا کھڑک چتنا سیدنا سکے کہنا کھڑک چل لینس سیدنا یا یار اتی مثال ٹیسٹ ویس مبا سو فوتیت یا اچھا گا مطلب بلڈ پروڈکٹ چنگاتی ننگول لگا تو لب سیدنا دے ذریعے کہ گاتی روگیانو لب چن جو یا باقی یار یمبو دکھ سے زن چھو یمبو زو سے یا یار چھو یمبو تھوں سے گلاشے چھو تھوں سے دے انو بیئر بھی بیماری مین ہیپیٹائٹس بی خوراں ذائرا چھانا ہیپیٹائٹس قسم موم ہوت کھچی کرونک ہوچن کھچی ایکیوٹ ہوچن نیرا چھانا دیو دیو یارا کرونک ٹائپ پین چھانا دیوس بس یارا بیئر ایریا پنہ یارا ایک دم کھس اثر بچے بھی نیا کلے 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 اتی چھنماس رنگ سوچے چھنماس رنگ سے نا انفارچونیٹلی یارا 100 میں سے 3-4 نفر دس اسٹیج یانو لپچن اتی یانا یارا یارا چھنمے کینسر ضرور میں تھا ادھر سو اسٹیشن ہلپ چین یا تا دو بجے سنل لگا تے دے پریکیشن کھچ دو لین چین یرا اگر خدا نہ خاص سو پازیٹو کا دیو سے نجکس پر گوشمن ناتے ویرر ویرس لوڈ زرین چنگا تی لگا یرا یان ٹیسٹ کھچ گیون چین دول لتا سے دے ویرس کوانٹیٹی چم سے تو کھیمو کا تے اس من زچا کھیمو میت پیا ہلکے گیو نہ ناتے اس من ون میت پا صرف 6 مہینہ یا سال یانو دے ریپیٹ ٹیسٹ ریبند پوشن جیا چھانا صرف یار دیوس ہیپیٹو بلری کارسونوما ذریعہ یار دی کینسر ٹائپ پہ چھچن آتی ہیپیٹائٹس یعنی یار چھانا دو لجکس پہ گوشہ مین ان شاء اللہ یار پاس ٹو کا تو بھائی دبئی یار ان شاء اللہ پاس ٹو یوں چا مین یوں کا تو یوں نہ ڈاکٹر نہ تھوک سے ڈاکٹر نہ تھوک سے یار یار یری فزیشین پر کنسلٹ بس دی ٹیسٹ ان گاؤں چوچا یار گو یری حفاظت بس یار ہر سال یا 6 مہینے دی ٹیسٹ ان بار نہ چاں جکس میں مین جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم
میں باقریا کا ادنا سے ممبر ہوں میں سینئر فارماسی ریٹائر ہوں یہاں پر میرا ڈیوٹی لگا ہے آج کے دن 27 اگست 2022 کا آج کا میرا ڈیوٹی پوائنٹ 6 سا باقریا کا ٹیم نمبر 3 ہے جو ہے یہ پوائنٹ میں 3-4 سینٹر ہے ہم 3 سینٹر میں کام کر رہے ہیں صبح 8:30 بجے سے ہم نے کام شروع کیا ہے ابھی بھی چل رہا ہے جناب کبھی کبھی آتا ہے بچے 10 سال سے اوپر والے کو کر رہے ہیں وہ ابھی تک ہمیں کم از کم 100 ایچو کیا ہے 101 ابھی تک آیا ہے سریا تو انشاءاللہ یہ باقریا تقریباً باقریا پورے ڈسٹرکٹ کرگل میں کر کے یہ لاسٹ ٹیم ہے سر کل ٹاؤن ایریا کا 28 اگست کو آخری فائنل ویکسینیشن ہے اس کے بعد پورا کرگل انشاءاللہ ڈکلیئر کریں گے ہمارا پریزیڈنٹ کرگل فری ہیپیٹائٹس کا بقریا ہیلتھ کیئر پن ہر کا مشکلات چکھا نا پرابلم چھو نا کو ہر دن کا پہل بنگ سے دوں دوں کہ ہمیشہ پبلک کے ساتھ تھا پایا کہ کوئی پرابلم پہ سالو ہے دستخون دیا سکھ بسے یول یول لا دوں وسطانس پہ ہوں بہت بہت شکریہ مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں